حضرت شیخ حماد دباس رحمت اللہ علیہ ان کا ایک مرید شیخ حماد دباس کا مرید آپ نے سنا نا تقدیر کو پڑھ لینا اللہ کے دیے ہوئے علم سے اور تقدیر کا بدل جانا اللہ کی عطا کردہ رحمت سے اب خضر محمدی کا حال بھی سن لو شیخ حماد دباس کا ایک مرید ہے لیکن اکثر و بیشتر سیدنا غوث پاک کی مجلسوں میں آ کر بیٹھتا ہے ادھر بھی جاتا ہے ادھر بھی جاتا ہے آج کل تو ایک پیر صاحب کے آپ مرید ہیں اور کسی اور کی زیارت کو چلے جائیں تو پیر صاحب ناراض ہو جاتے ہیں نہیں ہو جاتے ہیں؟ ایک پیر صاحب سے مرید ہیں اور کسی اور کی تقریر سننے کے لیے چلے جائیں تو پیر صاحب ناراض ہو جاتے ہیں ہماری مرید ہی صحیح نکل جائے کہ فلاں کی تقریر سن لی فلاں کی صحبت میں چلے گئے فلاں کی مجلس میں چلے گئے لیکن اللہ والوں کے ہاں یہ بات اللہ والے سخی دل کے ہوتے ہیں کہتے ہیں بھائی جہاں سے خیر ملے چلا جایا جا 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 جہاں سے نیکی کا سبق ملے وہ نہیں روکا کرتے اور ہم جو لوگ روکنے والے یہ دکانداریاں ہیں یہ کیا ہے اس لیے روکتے ہیں کہ کہیں انکم میں کمی نہ ہو جائے ناراض نہ ہو میں کھڑی بات کر رہا ہوں اس لیے روکتے ہیں کہ اگر میرا ماننے والا ادھر جانے لگا اور ادھر رغبت بڑھ گئی تو یہاں کی انکم انکم سمجھے آپ یہاں کی انکم کم نہ ہو جائے ایسا کہیں میری مارکٹ خراب نہ ہو جائے ہم نے ولایت کو تقوی کو روحانیت کو دین کو کاروبار بنا دیا ہے دین کو کاروبار بنا دیا ہے اور اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ حکمت مومن کی گم شدہ اٹھنی ہے جہاں سے ملے لے لو ہر جگہ جایا کرو جہاں سے خیر مل جائے لے لو جہاں سے بھلائی کی بات مل جائے لے لو سو بزرگوں کے مرید ہر طرف حصول صحبت کے لیے جاتے پید کے لیے جاتے ہیں. وہ سیدنا غوث پاک کی مجلس میں آتا کاروبار تھا اس کا تاجر تھا ایکسپورٹ امپورٹ کا بزنس تھا بیرون ملک بڑی تجارت کرتا ایک مرتبہ باہر کسی ملک میں تجارت کے لیے جانے لگا اور اپنے شیخ کی بازار میں گئے حضرت شیخ اماد عباس کے پاس کیونکہ عقیدت بے پناہ تھی تو ہر معاملے میں اذن اور اجازت اپنے شیخ سے لیا کرتے تھے تاکہ برکت اس تاجر مرید نے جا کے حضرت شیخ حماد دباس سے عرض کی حضرت میں جانا چاہتا ہوں باہر تجارت کے سفر پر آپ میرے لیے دعا فرما دیں کہ اللہ پاک برکت دے سفر میں اور تجارت میں کاروبار میں اس کامیابی ہو نفع آئے آپ نے مراقبہ کیا اور مراقبہ کر کے فرمانے لگے کہ سفر کا ارادہ تر کر دو سفر کا ارادہ تر کر دو مت جاؤ سفر پر مرید نے پوچھا حضرت کیا وجہ فرمایا میں نے دیکھا ہے کہ تمہاری تقدیر میں یعنی لکھا ہے کہ تم اگر سفر پر گئے تو ڈاکو کا عملہ ہوگا کافلہ لٹ جائے گا مال تباہ ہو جائے گا تم قتل کر دیے جاؤ گے قتل کر دیے جاؤ گے مال لوٹ لیا جائے گا اگر سفر پر گئے تو تم سفر پہ نہ جا ایسے معاملات بھی ہوتے ہیں یہ علمی مسئلہ ہے میں اس کی بات ابھی نہیں کر رہا کوئی تقدیر مبرم ہوتی ہے کوئی تقدیر شبی بل مبرم ہوتی ہے یہ علمی تقسیم ہے آگے نہ بدلنے والی تقدیر مبرم اور ایک تقدیر ہوتی ہے نہ بدلنے والی مگر مبرم کی شبی ہوتی ہے مماثل ہوتی ہے اور میں اگر سفر پر گئے تو لٹ جاؤ گے قتل کر دیے جاؤ حملہ آور ہوں گے ارادہ تر کر دو وہ انتظام تیاری سفر کی کر چکا تھا وہ جلد دل سے باہر نکلا اور اسے خیال آیا کہ چلو انہوں نے اجازت نہیں دی تو حوص کے پاس چلا جاتا ان کی مجلس میں گیا وہ مجلس میں گفتگو فرما رہے تھے بات فرما رہے تھے مصروف تھے گفتگو میں اس نے موقع پا کر جس طرح ملازم جو ہوتے ہیں نا ماتحت جب دیکھتے ہیں نا افسر موقع پاتے ہیں کہ خاصا مصروف ہے تو خاص خاص فائلیں اس وقت پیش دیتے ہیں تاکہ اسے دیکھنے پڑھنے کا موقع نہ ملے تو تیزی سے فائلیں گزارتے جائیں اور دستخط کرواتے جائیں کاجی و صاحب آپ نے دست, جی دست فرمائے تھے یعنی جب اس کے کہیں جانے لگے نا تو فوراً اس وقت میرے جو سیکٹری ہیں نا میرے دفتر کا میرا پرسنل سیکٹری وہ بھی ایسا کرتا ہے میرے ساتھ لیکن آپ اس سے پوچھ لیں اللہ کا شکر ہے کبھی کامیاب نہیں ہونے دیا میں نے جب کبھی کوئی فائن جب میں کرسی سے اٹھتا ہوں دفتر پہ جانے کے لیے اور جب وہ فائلیں میرے جاتے ہوئے لاتا ہے میں نے وہ کبھی نہیں سائن کی میں سمجھتا ہوں کہ اس میں گڑبڑ ہے گڑبڑ تو خیر کیا ہوں نہیں ویسے مزاح ہاں رکھ کر رہا ہوں یعنی میں نے اس وقت کبھی سائن نہیں کی میں فائلیں رکھ دیتا ہوں کہتا ہوں آرام سے بیٹھوں گا فائلیں پڑھوں گا جب تو اس وقت سائن کر دیں یہ آپ کی یعنی تفنو نے تباہ کر یہ بات کی تاکہ آپ نقطے کو سمجھ جائیں یعنی توجہ نہیں ہوتی تو آدمی بات کروا لیتا آپ مصروف گفتگو تھے بات فرما رہے نفیت فرما رہے وہ شخص آ کے بیٹھا اور دوران گفتگو عرض کی حضور میں تجارت کے سفر پر بیرون ملک جا رہا ہوں دعا فرما دیں اللہ برکت دے آپ گفتگو کی طرف دھیان تھا ادھر دھیان نہیں تھا بس دوران گفتگو بے دھیانی میں فرما دیا جاؤ اللہ نفا عطا کرے جو اللہ نفع دے گا برکت ہوگی بس بے خیالی میں فرما دیا بھاگا, بھاگا بھاگا کہ تھا نا اسے کہ نظر ثانی نہ ہو جائے بس بھاگا سامان تیار کیا اونٹ پر لادا اور چل بس اتنے اعتماد پر کے حوصے پاک نے فرما دیا جو اللہ کرم کرے گا نفع ہوگا اللہ کرے گا برکت ہوگا اپنے ملک میں گیا سامان تجارت بیچا یعنی میں نے جو ایک بھی واقعہ آپ کو ایسا نہیں بتایا جو کسی ضعیف کتاب کے اندر کس وقت تک میں نے اور یا کرام کی کرامات میں تھے بیان سے ایک واقعہ بھی ایسا نہیں بتایا جو کس سے کہانی کی کتابوں میں سے ہوماض اللہ میرا معمول ہی نہیں میں نے آپ کو نہایت محتبر مستند اور محققہ کتب کی روایات بیان کی جو تباکر کے ساتھ آپ کی زمانے کی ہزاروں کتابوں میں درج اور بڑے بڑے اقابر محدثین نے جن کو روایت کیا تو شخص چل پڑا اس نے سامان کی جیارت بیچا بڑا نفع آیا بہت نفع آیا لاکھوں روپے نفع میں آئے بڑی کمائی کی سامان لے کر نفع سارا واپس کافلے کی صورت میں آیا راستے میں بغداد کے راستے میں جب آ رہے تھے رات پڑ گئی کافلا لیٹ گیا کافلا لیٹا سو گئے اس شخص کو نیند آ گئی اس نے نیند میں دیکھا کہ ڈاکو نے حملہ کر دیا اب یہ شخص خواب دیکھ رہا بیداری نہیں کیا خواب دیکھ رہا ہے کہ ڈاکو نے حملہ کر دیا انہوں نے پورے قابل کو قتلوں عارت گری کا بازار گرم کیا لوٹ لیا اور اس کا سامان بھی لوٹ لیا سب کچھ لوٹ لیا جو کچھ تھا لوٹ کے لے گئے اور آخر میں تلوار مار کے اسے قتل کرنے لگے جب انہوں نے تلوار اس کی گردن پر ماری قتل کیا اس خوف سے خواب میں اس کی چیخ نکلی اور چیخ سے آنکھ کھل گئی چیخ سے آنکھ کھل گئی اب سارا ماجرا خواب میں دیکھ لیا کپ کپاتا ہوا اٹھ بیٹھا اب خواب میں دیکھتے ہیں کئی ای بار ایسا ڈراؤنا خواب آتا ہے کہ خواب کے اندر چیز نکلتی ہے انسان کی آنکھ کھل جاتی اور دیکھتے ہیں رونگ کے بھی کھڑے ہوتے ہیں اور پتی پسینہ ہوتا آنکھ کھل گئی اس نے اللہ کا شکر ادا کیا کہ خدا کا شکر یہ سب کچھ خواب میں ہوا بیداری میں نہیں ہوا سامان سمیٹا سارا نفع لے کر بغداد پہنچا اور بغداد پہنچ کر سیدھا اپنے شیخ حضرت احمد کے پاس دیا. تحائف لے کر شکریہ ادا کرنے تحائف لے کر نظرانہ پیش کرنے آپ مجلس میں بیٹھے تھے جب تحائف کے ساتھ مرید کو دیکھا اور تحائف پیش کرنے لگا کہ حضرت یہ تحائف ہیں اور ارد کرنے لگا کہ سفر سے آیا ہوں اور توحفہ پیش کرنے آیا ہوں قبل اس کے کہ وہ شخص کوئی بات کہتا شیخ احمد دباس بولے کہ بیٹے تائف میرے پاس نلا جا غوث پاک کے پاس کہ قتل ہونا تیری تقدیر تھا جن کی زبان سے لفظ نکلے خدا نے تقدیر کو خواب سے بدل دیا واقعہ وہی حق تھا جو میں نے کہا لٹنا بھی حق تھا قتل ہونا بھی حق تھا نقصان خطارا بھی حق تھا بات سچ تھی جو میں نے کہہ دیا مگر چونکہ غوث اعظم رب کا محبوب بندہ ہے رب کا لاڈلا بندہ ہے رب کا پیارا بندہ ہے اس نے بے خیالی میں کہہ دیا کہ جا برکت ہوگی اور رب کے محبوب بے خیالی میں کہہ کہتے رب تقدیر کو بدل دیتا ہے رب کے دست قدرت میں سب کچھ ہے اپنے بندے کے کہے کی لاج رکھتا ہے بندے کی دعاؤں کی لاج رکھی جاتی ہے بندے کی دعاؤں سے نکلے ہوئے لفظ کو غلط نہیں کیا جاتا عبدالقادر کے پاس جا کہ جس کی زبانیں اللہ کی بارگاہ سے تیری تقدیر کو خاتمے بدل غوث پاک کی بارگاہ میں یہ خضر محمد ہی ہے وہ خضر بنی اسرائیل تھے یہ حاضرین گفتگو ختم کرنے سے پہلے بڑی اہم بات دو کچھ میں نے بیان کیا اسے میں آپ قرآن مجید کی ایک آیت سے واضح کرنا چاہتا ہوں یہ تقدیر کا بدل جانا مرد مومن کی دعا سے قرآن کیا کہتا ہے تاکہ بات درس قرآن کی قرآن پر ختم ہو قرآن پر ختم ہو قرآن کیا کہتا ہے قرآن بھی یہی کہتا ہے قرآن مجید بھی فرمایا ما یاد ام ال جو کچھ لکھا ہو رب جو کچھ چاہے لکھا ہو تو بتا دیتا یم اللہ ما یشا جو کچھ رب چاہے لکھے کو مٹا دیتا ہے وہ یسمت اور چاہے تو نہ لکھے کو لکھ دیتا ہے نہ لکھے کو وہ ان دہمل کتاب اور تقدیر اسی کے ہاتھ میں لوہے محفوظ اللہ کے ہاتھ میں اب یہاں سوال پیدا ہوتا ہے بڑی توجہ طلب یہ بات غور سے سمجھے کہ لکھا ہوا ہو تو رب کو مٹانے کی ضرورت کیوں پڑتی کیا معذ اللہ پہلے غلطی سے لکھا جاتا ہے اللہ کیا پہلے غلطی سے لکھا جاتا ہے کہ بعد میں درستگی کے لیے مٹایا جا رہا ہے نہیں ماذ اللہ تفصر اللہ نے اور نہ لکھا ہو تو بعد میں لکھنے کی ضرورت کیوں پڑتی ہے پہلے ہی سے کیوں نہیں لکھ دیا نہ لکھا پہلے بعد میں لکھنا پڑا اور پہلے لکھ دیا بعد میں مٹا دیا یہ ضرورتیں کیوں پڑتی ہیں کیا ماذ اللہ سکثر اللہ اللہ کے علم میں کوئی نقص ہے نہیں جو ایسا تصور کرے کافر ہے اللہ کے علم میں کوئی نت اللہ کو سب کچھ معلوم لکھا تو تب بھی معلوم تھا کہ بٹاؤں گا جب لکھا لکھتے وقت بھی معلوم تھا کہ مٹاؤں گا اور جب نہ لکھا نہ لکھ کر بھی پتا تھا کہ لکھوں گا ان دول کتاب جو ہے محفوظ اسی کے ہاتھ میں تو پھر ایسا ہوتا کیوں ہے دوستوں بات بڑی سادہ ہے اس کی تقدیر کا تقاضا تو یہی ہوتا ہے کہ لکھ دے تقاضا یہ ہوتا ہے کہ اور لکھا سچ ہوتا ہے ہوتا بھی صحیح ہے اور اللہ کے علم میں یہ بھی ہوتا ہے یہ تقدیر شبیب المبرم ہے آپ کتابیں اٹھا کے دیکھ اس کو قضا شبیب المبرم کہتے ہیں اس علم میں لکھ دیا لکھ دیا مبرم ہو گئی مگر اس کے علم میں ہے کہ ایک وقت آئے گا میرا بندہ ہاتھ اٹھا دے گا کوئی جا کر میرے بندے کے پاس رو دے گا کوئی میرے بندے کے پاس رو دے گا اور میرا بندہ اس کا دل مچل جائے گا میرے بندے کا دل مچل جائے گا اور جب مچل جائے گا تو وہ دعا کے لیے ہاتھ اٹھا دے گا اور کہے گا مولا تو خود ہی کو لکھنے والا اور بچانے والا یہ میرا مرید ہے یہ تیرا بندہ ہے عاجز ہے روتا ہے دکھی ہے میں تجھ سے عرض کرتا ہوں تو اس کی تقدیر کو مٹا دے کے لکھے کو مٹا دے اس علم ہے کہ نہیں لکھوں گا نہ لکھنا حق ہوگا مگر کوئی میرے بندے کے پاس رو دھو دے گا میرا بندہ ہاتھ اٹھا دے گا عرض کرے گا مولا تیرا نہ لکھنا حق ہے پر تم آلٹ ہے میں سجا کرتا ہوں اس کو لکھ دے اسے اولاد کو اولاد اے لکھ دے اس مرنے والے کو زندگی لکھ دے اس کی موت کو مٹا دے تو لکھے کو مٹانے کی درخواست بندہ کر دے گا تو مجھے تو ضرورت نہیں ہے مگر میرا بندہ سوال کر لے تو میں اس کے سوال پہ نہیں موڑتا پھر لکھا اتنا عزیز نہیں جتنا اس کا سوال عزیز لکھے کو مٹا دینا میرے لیے کیا مشکل ہے ان دول کتاب میرے ہاتھ میں لوہ بھی ہے قلم بھی ہے چاہوں تو لکھ دوں چاہوں تو مٹا ہے مگر بندے کے ہاتھ اٹھے ہوئے مڑ گئے اور مانگا ہوا نہ ملا تو بندے کی لاج نہیں رہے یہ جو سب سے میری خاطر روٹ کر آ گیا ہے جس نے میری خاطر راتوں کا جاگنا بنا لیا سونا چھوڑ دیا جس نے میری خاطر رونا دھونا تڑپنا شروع کر لیا جو ہر ایک کو چھوڑ کر میرا ہو گیا میں اس کی اتنی بھی نہ مانوں کہ لکھے کو مٹا دوں اے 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 اور جس نے سب کچھ میری خاطر چھوڑ دیا اس کی اتنی بھی نہ مانوں کہ نہ لکھے کو لکھ دوں تو فرمایا لکھتا ہوں تقدیر کے طور پر مگر جب بندہ التجا کر دیتا ہے اللہ مٹا دیتا نہیں لکھتا قضاء کے طور پر مگر بندہ التجا کر دیتا ہے تو نہ لکھے پر لکھ دیتا ہوں فرمایا اندہو ام کتاب لوہے محفوظ کا مالک میں ہوں یہ کیوں فرمایا اس لیے فرمایا تاکہ آپ اعتراض نہ کر سکیں تاکہ آپ اعتراض نہ کر سکیں کہ لکھے ہوئے کو مٹایا کیوں اور نہ لکھے کو لکھا کیوں اعتراض کا جواب دے دیا کہ آپ کو کیا اعتراض ہے مالک میں ہوں ان دہو امل کتاب کا ترجمہ یہ ہے ان دہو امل کتاب کا ترجمہ یہ ہے آپ کو کیا اعتراض ہے مالک میں ہوں چاہوں تو لکھ دوں چاہوں تو مٹا دوں آپ کا کیا ہے آپ کا دخل کیا ہے جو مالک ہوتا ہے کتاب کا جو چاہتا ہے لکھتا ہے مٹاتا ہے کوئی دوسرا آدمی کام سکتا ہے بولیے کسی کے اختیار میں دخل دے سکتا ہے یہ کوئی اگر اللہ کے اختیار میں دخل دینے لگے اسے روکا جا رہا ہے اسے اس کی حیثیت بتائی جا رہی ہے خبردار خاموش رہو ام الکتاب کتاب لوہے محفوظ کا مالک میں ہوں جو چاہوں لکھ دوں چاہوں مٹا دوں تمہیں کیا ہے میں نے لکھ دیا میرے بندے نے التجا کی میں نے مٹا دیا لکھنے والا بھی میں تھا مٹانے والا بھی میں تھا میں نے نہ لکھا بندے نے التجا کی لکھ دیا نہ لکھنے والا بھی میں تھا اب لکھنے والا بھی میں ہوں ان دہوں گل کتاب میں لوہے محفوظ کا مالک تقدیر سب میرے ہاتھ عظیم سیدنا سید رابلہ شیخ عبدالقادی جیلانی علیہ رحمۃ اللہ نے ان خاص بندوں میں سے خاص بندہ بنایا جس پر رب کی ایسی رحمتیں ہوتی اور رب کی بارگاہ سے ایسے علم جاتے اللہ جل مجدہ بندوں کی پہچان عطا کرے اور ان کے نقشے قدم پر چل کر اپنے حال کو درست کرنے کی توفیق عطا سب سے پہلے نئی ویڈیوز کو حاصل کرنے کے لیے شیخ الاسلام ڈاکٹر محمد طاہر القادری کے آفیشل یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کلک کریں